بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامی سوالات۔ کس صورت میں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ آیا ہوا ہے؟ سورہ کہف۔ قرآن مجید میں کس صورت میں روح کے متعلق سوال آیا ہوا ہے؟ سورہ اسراء۔ قرآن مجید کی کس صورت میں ہے کہ شیطان اپنے مطمعین سے قیامت کے دن لا تعلقی کا اظہار کرے گا؟ سورہ ابراہیم۔ قرآن کریم کے کس صورت میں دلبۃ الارض کے خروج کا ذکر آیا ہے؟ سورہ نمل۔ قرآن مجید کی کس صورت میں سامری کا ذکر آیا ہوا ہے؟ سورہ طٰہٰ۔ قرآن مجید کی کس صورت میں غزوہ تبوک کا ذکر آیا ہوا ہے؟ سورہ توبہ۔ قرآن مجید کی کس صورت میں جنگ بدر کا قصہ آیا ہوا ہے؟ سورہ انفال۔ قرآن مجید کی کس صورت میں اصحاب الاخدود کا واقعہ آیا ہوا ہے؟ سورہ بروج۔ قرآن مجید میں کس نبی کا نام سب سے زیادہ آیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ قرآن مجید میں لفظ اللہ کتنی بار آیا ہے؟ 2697۔ قرآن پاک کا کل عرصہ نزول کتنا ہے؟ 22 سال 2 ماہ 22 دن۔ برصغیر میں پہلا قرآن پاک کا فارسی ترجمہ کس نے کیا ہے؟ حضرت شاہ ولی اللہ۔ برصغیر میں پہلا اردو ترجمہ کس نے کیا ہے؟ شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ علیہ، شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ۔ ترجمان القرآن کس نے لکھا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قرآن کس نبی پر اترا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ قرآن مجید کس مہینے میں اتارا گیا؟ ماہ رمضان۔ کس رات میں قرآن مجید اتارا گیا؟ شب قدر کی رات۔ قرآن پاک کی کون سی آیت سب سے پہلے اتری؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق۔